आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ एमजेसी फॉर उर्दू का चैप्टर 3 जो कि बीए थर्ड सेमेस्टर में आप लोग को पढ़ना है। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे मीर तकी मीर के दोनों गज़लें। कौन कौन गज़लें हैं? तो एक हस्ती अपनी हबाब की सी है और सेकंड गज़ल आप लोग को पढ़ना है उल्टी हो गई सब तदबीरें। और दोनों ही चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट मैं कराने वाली हूँ। तो दोनों चैप्टर आप लोग को एक ही वीडियो में मिलने वाला है। सो आप लोगों को वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखनी है। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि इसमें एक ही चैप्टर के अंदर दो दो चैप्टर हैं, दो दो गज़लें हैं, दोनों गज़ल की तशरीह आप लोगों को देखनी है, इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, इसलिए आप लोग पूरा ज़रूर देखना। तो अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे चैप्टर 3 में 2 गज़ल पढ़ना है, दोनों गज़ल का तशरीह। सबसे पहले गज़ल आप लोग देखेंगे हस्ती अपनी हबाब की सी है जिसे मीर तकी मीर ने लिखा है। इनफैक्ट दोनों ही गज़ल मीर तकी मीर ने ही लिखा है। तो ये गज़ल उर्दू सिन्फ़े सख़न उर्दू लिटरेचर के निसाब का हिस्सा है। ये मीर तकी मीर की पहली गज़ल के तौर पर मुताला की जाती है। ये मीर तकी मीर की मशहूर ज़माना गज़ल है जिसमें इन्होंने ज़िंदगी की हकीकत और महबूब के हुस्न को निहायत सादा मगर पर असरअंदाज में बयान किया है। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे गज़ल का पहला शेर, हस्ती अपनी हबाब की सी है ये नुमाइश शराब की सी है। अब इस शेर की आप लोग तशरीह करोगे तो इस शेर में मीर ज़िंदगी की बेसबाती की का जिक्र कर रहे हैं। वो कहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी एक पानी के बुलबुले यानी हबाब की तरह है जो पल भर में ख़त्म हो जाता है। दुनिया की ये सारी चहल पल एक शराब यानी धोखा की मानिंद है जो दूर से तो सच लगता है मगर हकीकत में कुछ भी नहीं। अब आप लोग यहाँ पे देखेंगे दूसरा शेर क्या कह रहा है, नाज की उसके लब की क्या कहिए पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। अब इस शेर की आप लोगों को तशरीह करनी है तो ये मीर के सबसे खूबसूरत अशार में से एक है। वह महबूब के होठों की नज़ाकत और खूबसूरती की तारीफ करते हुए कहते हैं कि वह इतने नाजुक और सुर्ख हैं जैसे गुलाब की एक पत्ती हो। और अगर आप लोग को सिर्फ ये शेर याद करना है और ये आप लोगों को गज़ल कहाँ पर मिलेगा, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये गज़ल कहाँ मिलेगा तो आप लोग को एसएन एजुकेशन क्लासेस के वेबसाइट पर मिलेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी। तो सिर्फ आप लोगों को गज़ल याद करना है, दोनों गज़ल, तो दोनों ही गज़ल वहाँ पर मैं दे दूंगी, याद कर लेना। और तो और वहाँ पे आप लोग को तशरीह भी मिल जाएगी। सो गज़ल भी याद कर सकते हैं, तशरीह भी पढ़ सकते हैं। तो SN educationclasses.in सर्च करें या फिर डिस्क्रिप्शन में से जाकर आप लोग देख सकते हो। अब आप लोग तीसरा शेर देखेंगे, चश्मे दिल खोल इस भी आलिम पर यहाँ की औकात ख्वाब की सी है। अब इस शेर की आप लोग तशरीह देखोगे, मीर नसीहत करते हैं कि इंसान को सिर्फ ज़ाहिर दुनिया ही नहीं देखनी चाहिए बल्कि दिल की आंख खोलकर हकीकत को समझना चाहिए। वो कहते हैं कि दुनिया की हैसियत एक ख्वाब से ज़्यादा नहीं है। जैसे जागने पर ख्वाब ख़त्म हो जाता है वैसे ही मौत के बाद ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। फिर चौथा शेर देखेंगे आप लोग, बार बार उसके दर पे जाता हूँ हालत अब इज़्तिराब की सी है। अब इस शेर की आप लोग तशरीह देखोगे, इस शेर में आशिक के बेचैनी यानी इज़्तिराब की तस्वीर कशी की गई है। आशिक अपने दिल पर काबू नहीं रख पाता और बेखुदी में बार बार महबूब की गली के चक्कर लगाता है क्योंकि उसे कहीं और सुकून नहीं मिलता। और आप लोग के एग्जाम में इसी चैप्टर से कोई भी शेर उठा के दे दिया जाएगा और कहा जाएगा इसकी तशरीह करो, इसलिए अच्छे तरीके से तशरीह आप लोग को समझ लेनी है। हो सकता है आप लोग के एग्जाम में यही तशरीह दे दिया जाए, ये अशार दे दिया जाए और कहा जाए कि आप लोग इसकी तशरीह करो, तो ये सब आप लोग समझ के ही पढ़ना। अब नेक्स्ट जो शेर है यहाँ पर, मैं जो भूला कहा कि ये आवाज़ उसी खाना ख़राब की सी है। इस शेर की आप लोग तशरीह करोगे, जब आशिक ने महबूब के सामने कुछ बोलना चाहा तो महबूब ने उसे पहचानने की बजाय तंज़िया अंदाज में कहा कि ये आवाज़ तो उसी खाना ख़राब यानी तबाह हाल आशिक की लग रही है। ये शेर महबूब की बेनियाज़ी को ज़ाहिर करता है। फिर आप लोग दूसरा शेर देखेंगे अब यहाँ पे, आतिशे गम में दिल भुना शायद देर से वो कबाब की सी है। यानी इस आप लोग को शेर की तशरीह करनी है। मीर कहते हैं कि गम की आग में जलते जलते अब मेरा दिल शायद पूरी तरह भुन चुका है, इसीलिए अब मेरे वजूद से कबाब के जलने जैसी बू आ रही है। ये मीर के मखसूस दर्दनाक अंदाज की मिसाल है। अब आप लोग देखेंगे नेक्स्ट और लास्ट शेर इस गज़ल की, मीर उन नीम बाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। अब तशरीह आप लोग करेंगे, मक्ता में ये, तो इस शेर से आप लोगों को तो ये समझ में आ गया ये आखिरी शेर है इसलिए ये मक्ता होगा क्योंकि गज़ल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है जिसमें
شاعر اپنا تخلص پیش کرتے ہیں یا پھر وہ جو آخری شعر ہوتا ہے اسی کو مقطع کہتے ہیں۔ تو مقطع میں میر اپنی یا محبوب کی آدھی کھلی نیم باز آنکھوں کی تعریف کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان آنکھوں میں جو خمار اور نشہ ہے وہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا شراب پینے کے بعد ہوتا ہے۔ اب اس چیپٹر کا سیکنڈ غزل دیکھیں گے۔ پہلا غزل تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا، ہستی اپنی اب آپ کی سی ہے، اور اس کی پوری تشریح بھی آپ لوگوں نے کر لی۔ سیکنڈ غزل آپ لوگ دیکھیں گے الٹی ہو گئی سب تدبیریں، جسے میر تقی میر نے ہی لکھی ہے۔ تو سب سے پہلا شعر ہے: الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا۔ اب اس شعر کی تشریح آپ لوگ کرو گے تو شاعر کہتا ہے کہ عشق کی بیماری سے بچنے کے لیے میں نے جتنی بھی کوششیں اور علاج کیے وہ سب ناکام ہو گئے، کوئی دوا اثر نہ کر سکی، اور آخر کار اس دل کے روگ نے میری جان لے لی۔ سیکنڈ آپ لوگ شعر دیکھو گے: عہد جوانی رو رو کاٹا، پیری میں لے آنکھیں موند، یعنی رات بہت تھے جاگے صبح ہوئی آرام کیا۔ اب اس شعر کی آپ لوگ تشریح دیکھیں گے۔ میر اپنی زندگی کا موازنہ ایک لمبی تھکا دینے والی رات سے کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جوانی کا سارا وقت غموں اور آنسوؤں میں گزرا، اور اب بوڑھاپے یعنی موت میں آنکھیں بند کر کے سکون ملا ہے، گویا زندگی کی کٹھن رات ختم ہوئی اور موت کی صورت میں آرام کی صبح میں سر آئی۔ پھر نیکسٹ شعر یہاں پہ ہے: حرف نہیں جا بخشی میں اس کی خوبی اپنی قسمت کی، ہم سے جو پہلے کہہ بھیجا سو مرنے کا پیغام کیا۔ اس شعر کی تشریح آپ لوگ دیکھیں گے: محبوب اگر زندگی دے دے تو یہ اس کا کرم ہے، ورنہ ہماری قسمت ہی ایسی ہے کہ ہمیں تو جیتے جی مرنے کا پیغام یعنی جدائی یا بے رخی ہی ملتا رہا ہے۔ پھر آپ لوگ دیکھیں گے اگلا شعر: ناحق ہم مجبوروں پر یہ تہمت ہے مختاری کی، چاہتے ہیں سو آپ کرے ہیں ہم کو بس بدنام کیا۔ اس شعر کی تشریح آپ لوگ کریں گے۔ یہ میر کا بہت مشہور شعر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم انسان تو مجبور ہیں، اصل اختیار تو اللہ یا محبوب کے پاس ہے، وہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، مگر بلا وجہ ہمیں بدنام کیا جاتا ہے کہ ہم اپنی مرضی کر رہے ہیں۔ اگلا شعر آپ لوگ دیکھیں گے: سارے رند اوباش جہاں کے تجھ سے سجود میں رہتے ہیں، باقی ٹیڑھے ترچھے تیکھے سب کا تجھ کو امام کیا۔ تشریح دیکھیں گے آپ لوگ: دنیا کے تمام آزاد منش اور سرکش لوگ بھی تیرے حسن کے سامنے جھک جاتے ہیں، تو اتنا حسین ہے کہ ہر طرح کے مغرور لوگوں نے تجھے اپنا پیشوا یعنی امام بنا لیا ہے۔ پھر اگلا شعر ہے یہاں پہ: سرزد ہم سے بے ادبی تو وہ حشت میں بھی کم ہی ہوئی، کوسوں اس کی اور گئے پر سجدہ ہر ہر گام کیا۔ اب اس شعر کی تشریح آپ لوگ دیکھیں گے: جنون اور دیوانگی کی حالت میں بھی ہم نے محبوب کا احترام برقرار رکھا، اگرچہ ہم اس سے دور یعنی کوسوں دور نکل گئے، لیکن ہر قدم پر اسے یاد کیا اور سجدہ کیا۔ اب یہاں پہ آپ لوگ دیکھیں گے نیکسٹ شعر: کس کا کعبہ کیسا قبلہ کون حرم ہے کیا اجرام، کوچے کے اس کے باشندوں نے سب کو یہیں سے سلام کیا۔ اب اس شعر کی آپ لوگ تشریح دیکھو گے: جو لوگ محبوب کی گلی میں سکونت اختیار کر لیتے ہیں ان کے لیے وہی جگہ کعبہ اور قبلہ بن جاتی ہے، اور انہیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں رہتی ہے۔ پھر نیکسٹ شعر ہے یہاں پر: شیخ جو ہے مسجد میں ننگا، رات کو تھا میں خانے میں، جبہ خرقہ کرتا ٹوپی مستی میں انعام کیا۔ اس شعر کی تشریح آپ لوگ دیکھیں گے۔ اس شعر میں شیخ کے دوگلے پن پر طنز کیا گیا ہے کہ جو آج مسجد میں بہت پارسا بنا بیٹھا ہے، کل رات وہ میں خانے میں مست تھا اور اپنی ٹوپی اور لباس تک وہیں لٹا آیا تھا۔ پھر نیکسٹ شعر ہے یہاں پر: کاش اب برقع منہ سے اٹھا دے، ورنہ پھر کیا حاصل ہے، آنکھ مندے پر ان نے گو دیدار کو اپنے عام کیا۔ اس شعر کی آپ لوگ تشریح دیکھیں گے۔ شاعر کہتا ہے کہ کاش محبوب اب پناہ پردہ ہٹا دے، کیونکہ اگر موت کے بعد آنکھیں بند ہونے پر اس نے اپنا دیدار عام بھی کر دیا تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگلا شعر دیکھیں گے آپ لوگ: یا کہ سپید و سیاہ میں ہم کو دخل جو ہے سو اتنا ہے، رات کو رو رو صبح کیا، یا دن کو جو تو شام کیا۔
اس کی تشریح دیکھیں گے، اس دنیا کے معمولات سفید و سیاہ میں ہمارا اختیار بس اتنا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی رو رو کر گزاری ہے، غموں میں رات کاٹی اور مشکل سے دن پورا کیا ہے۔ نیکسٹ سیڈ ہے یہاں پر، صبح چمن میں اس کو کہیں تکلیف ہوا لے آئی تھی، رخ سے گل کو مول لیا، قامت سے سرو غلام کیا۔ تشریح دیکھیں گے شعر کی، محبوب جب باغ میں گیا تو اس کے حسن کے سامنے پھول کی کوئی قیمت نہ رہی، اور اس کے قد یعنی قامت نے سرو کے درخت کو اپنا غلام بنا لیا۔ پھر اگلا شعر یہاں پہ دیکھیں گے آپ لوگ، شاید سیمے دونوں اس کے ہاتھ میں لا کر چھوڑ دیے، بھولے اس کے قول و قسم پر، ہائے خیال خام کیا۔ تشریح دیکھیں گے شعر کی، شاعر افسوس کرتا ہے کہ اس نے محبوب کی باتوں اور جھوٹی قسموں پر یقین کر لیا، وہ ایک خام خیالی تھی جس میں اس نے اپنا سب کچھ محبوب کے حوالے کر دیا۔ نیکسٹ اگلا جو شعر ہے وہ ہے، کام ہوئے ہیں سارے ضائع ہر ساتھ کی سماجت سے، استغنا کی چغنی ان نے جو جو میں ابرام کیا۔ تشریح دیکھیں گے شعر کی، میں نے جتنی زیادہ التجا یعنی سماجت کی، محبوب اتنا ہی زیادہ بے نیاز یعنی استغنا ہوتا گیا، میری مسلسل کوششوں اور اصرار نے فائدے کے بجائے نقصان پہنچایا۔ اب اگلا شعر ہے یہاں پہ، ایسے آ ہوئے رم خوردہ کی وحشت کھونی مشکل تھی، سحر کیا اعجاز کیا جن لوگوں نے تجھ کو رام کیا۔ تشریح دیکھیں گے شعر کی، تم ایک ڈرے ہوئے ہرن یعنی کہ آہوے رم خوردہ کی طرح وحشی اور دور بھاگنے والے تھے، حیرت ہے کہ کن لوگوں نے جادو یا معجزہ کر کے تمہیں اپنا تابع یعنی رام کر لیا۔ اب یہاں پر آپ لوگ دیکھیں گے اس غزل کی آخری شعر، میر کے دین و مذہب کو اب پوچھتے کیا ہو، ان نے تو کشکا کھینچا، دیر میں بیٹھا کب کا ترک اسلام کیا۔ اب اس کی آپ لوگ تشریح دیکھیں گے، یہ میر تقی میر کی غزل کا آخری شعر یعنی مقطع ہے، اس میں شاعر کہتا ہے کہ پہلا مصرع پہلے آپ لوگ دیکھیں گے، اس میں شاعر کہتا ہے کہ اب میر کے دین اور مذہب کے بارے میں پوچھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنے سابقہ یعنی پہلے روش بدل چکے ہیں، اور انہوں نے ماتھے پر تلک لگا لیا ہے اور مندر میں جا بیٹھے ہیں، یعنی انہوں نے بہت پہلے اسلام کی ظاہری پابندیوں کو چھوڑ کر عشق کی دنیا اختیار کر لی ہے۔ تو یہ تھا سیکنڈ غزل کا تشریح، تو میں امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور یہ آپ لوگ کہاں پر مل سکتا ہے، کہاں سے نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں آپ لوگ، تو ایس این ایجوکیشن کلاسز کے آفیشیل ویب سائٹ سے کر سکتے ہو، جس کا لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا، ٹھیک ہے، ویب سائٹ کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، یا پھر آپ لوگ سرچ کر سکتے ہو SN educationclasses.in، وہیں پر اس کا آپ لوگ کو یہ جو لیکچر آپ لوگوں نے دیکھا ہے یہ سب وہیں پر ملنے والے ہیں، تو وہاں سے جا کے آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کر لو، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو۔